बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम उसैर हूँ। 9 अप्रैल 2026 जुमेरात का दिन। ईरान अमरीका इसराइल की जंग के हवाले से पहले मुज़ाकरात का एक ट्रैप बिछाया जाता है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि 14 दिन की जंग बंदी हो गई है, ईरान की शराइत मान ली गई हैं और एक ट्रैप बिछाकर फौरी तौर पर चंद घंटों के बाद ही ईरान पर एक हमला हुआ। इसराइल ने ईरान की ऑयल रिफाइनरी के ऊपर अटैक किया। अब जो खबर आ रही है कि डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से धोखा हुआ है और अमेरिकी फौज जंगी लड़ाका हथियारों की ईरान के ऊपर शदीद बमबारी। ये मामला क्या है और ये अब जो अमेरिका की फौज को एकदम से हाई अलर्ट रहने का हुक्म जारी कर दिया गया है, ईरान पर हमला करने का हुक्म, ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखी जाएंगी कि एक तरफ तो जो अमेरिका है वो मुज़ाकरात करने जा रहा है कल इस्लामाबाद में, तो दूसरी जानिब अमेरिका की फौजें जो है मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट पर जा चुकी हैं। और फिर दूसरी बड़ी खबर पर बात करेंगे कि पाकिस्तान, चीन और सऊदी अरेबिया उन्होंने भी ईरान का बदला लिया है और अमेरिका इसराइल पर अब तक की सबसे बड़ी स्ट्राइक कर दी है। यानी कि पाकिस्तान तो चाह रहा है, ये तीनों ममालिक चाह रहे हैं कि जंग बंदी हो और ये जंग को रुकवाया जा सके, इसराइल की हमलों को रुकवाया जाए। लेकिन जब बात हद से बढ़ गई तो अब ये बदतरीन हमला हुआ है इसराइल पर। पाक फौज मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट हो चुकी है। ये क्या तफसीलात हैं, इस हवाले से इंटरनेशनल मीडिया क्या रिपोर्ट कर रहा है, तमाम तर डिटेल्स आपको बताई जाएंगी। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करें और पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट करना मत भूलिएगा। नागरिकान, सबसे पहले तो इस वक्त पाकिस्तान जो अपना लीडिंग रोल प्ले कर रहा है वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि कल जुमे के दिन इस्लामाबाद में अमेरिका और ईरान के अहम तरीन मुज़ाकरात का पहला राउंड शुरू होने जा रहा है, जिसमें ईरान की वज़ीर ख़ारजा आएंगे और फिर अमेरिका से भी जो है उनका एक आला सतह का वफ़द जो है वो पाकिस्तान उनको होस्ट करेगा और ये मुज़ाकरात होंगे। लेकिन मुज़ाकरात से पहले क्या हुआ कि अमेरिका और इसराइल ने मिलकर ईरान के ऊपर अटैक कर दिया। फिर ईरान ने बदले में बहरीन, कतर, कुवैत और यूएई मुत्तहिदा अरब अमारात के ऊपर अटैक किया। अब जो ईरानी डेलीगेशन जो इस वक्त इस्लामाबाद में पहुंच चुका है और कल ये जो मुज़ाकरात हैं वो शुरू होंगे, तो पाकिस्तान में जो ईरान के एम्बेसडर हैं रजा अमीरी, उनकी जानिब से जो है वो कहा गया कि जो ईरान है उस पर हमला किया गया और उस पर जो सीज फायर की वायलेशन हुई है, सीज फायर को तोड़कर ईरान पर जो हमले हुए हैं, उसके बावजूद हम अमेरिका के साथ कल मुज़ाकरात करेंगे, हम पीछे नहीं हटेंगे। ये जनाब बड़ा एक ग्रीन सिग्नल है अमेरिका को कि ईरान जो है वो खत्ते में अमन चाहता है, लेकिन उसके ऊपर अटैक कौन कर रहे हैं, ये हमला ये किसने किया, पहले सीज फायर किसने तोड़ा, अमेरिका और इसराइल ने, और ईरान पर पहला हमला किसने किया था, अमेरिका और इसराइल ने। तो क्या ईरान अमन पसंद है, क्या अमेरिका अमन पसंद है या इसराइल अमन पसंद है? ये बड़ा आम सवाल है कि किस तरह से ईरान जंग को अमेरिका और इसराइल ने मिलकर एक प्लान तरीके से छेड़ा है और फिर ईरान कह रहा है कि हम फिर भी कल मुज़ाकरात करने को तैयार हैं। ताकि अमेरिका ये क्यों कर रहे हैं, अमेरिका एक फैसला कौन ये सबसे बड़ा हमला करने जा रहा है। मैं आपको ये बड़ी आम खबर दे रहा हूं जो इंटरनेशनल मीडिया रिपोर्ट कर रहे हैं कि उससे पहले जो हमला अमेरिका और इसराइल मिलकर करने जा रहे हैं, ये मुज़ाकरात इस वजह से उन्होंने ट्रैप बिछाया कि पहले ये अपने हमले को लेजिटिमेट करें, क्योंकि अमेरिका और इसराइल कह रहे हैं कि ईरान की शराइत हम नहीं मानेंगे, क्योंकि ईरान पीछे हटने को तैयार नहीं, ईरान हमारे मुतालबात नहीं मान रहा। तो ये बात कर रहे हैं अपने हमले को लेजिटिमेट करेंगे कि ईरान ने हमारी बात नहीं मानी थी, तो लिहाजा हमने ईरान के ऊपर हमला कर दिया। तो इस वजह से ये मुज़ाकरात का ट्रैप जो है वो जनाब बिछाया गया। तो एक तरफ तो ये सूरत हाल है, ट्रंप ने किस तरह से जनाब धोखा दिया और अमेरिकी फौज जंगी लड़ाका हथियार जो है उनकी ईरान पर शदीद बमबारी हुई है। पाक फौज इस वक्त मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट पर जा चुकी है। सबसे पहले तो इसराइल ने एक सीज फायर तोड़ा, वो मैंने आपको बताया। अब ट्रंप ने अमेरिका की जो नेवी है उसको हुक्म दे दिया कि वो ईरान को चारों तरफ से घेर ले, नंबर 1। नंबर 2 ये कि इसराइल में नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की एक मीटिंग होती है जिसमें फैसला हुआ कि अब हमने क्या कर रहे हैं, क्योंकि एक तरफ तो मुज़ाकरात हो रहे हैं तो दूसरी जानिब अमेरिका इसराइल की जो नेशनल सिक्योरिटी की ये मीटिंग होती है उसमें फैसला हुआ है कि हमारा हाथ ट्रिगर पर है, अब हम ईरान के ऊपर हमला करने जा रहे हैं। क्योंकि हमने एक तरफ तो लेबनान पर भी अटैक कर दिया कि 10 मिनट के अंदर 100 से ज्यादा हमले हुए हैं मुख्तलिफ इलाकों के अंदर, और लेबनान वॉर इस वक्त शुरू है और ईरान ने कहा कि जब तक आप लेबनान वॉर खत्म नहीं करेंगे हम आपके साथ मुज़ाकरात पर नहीं बैठेंगे। ये लेबनान वॉर जो है वो भी ईरान के लिए बड़ी खतरनाक है। तो वो इसराइल ने फैसला कर लिया कि वो लेबनान के साथ साथ ईरान पर भी फैसला कौन और अपने हमलों का आगाज करने जा रहे हैं, यानी कि ये एक नई जंग का आगाज है, ये वर्ल्ड वॉर 3 है। इसराइल जो है
امریکہ کے ساتھ مل کر یہ حملے کرے گا. اور پہلے امریکہ نے مذاکرات، تیسری جنگ میں بھی ایسا ہوا تھا کہ پہلے امریکہ نے مذاکرات کا ڈھونگ رچایا تھا، پھر ایران کے اوپر اٹیک کر دیا تھا. لیکن اب مذاکرات میں ایران کہہ رہا ہے کہ جب تک لبنان نہیں ہوگا ہم مذاکرات نہیں کریں گے. امریکہ کہہ رہا ہے کہ مذاکرات میں لبنان کی شرائط جو ہے وہ شامل نہیں تھی، ہم مذاکرات جو ہم لبنان کے اوپر نہیں کر سکتے. اب دوسری جانب امریکی فوج کو جو دوبارہ جنگ کے لیے الرٹ رہنے کا حکم جاری کیا گیا ہے. ٹرمپ نے دھمکی دی ہے کہ جب تک ایران، ٹرمپ کے سوشل میڈیا پلیٹ فارم سے جو ہے وہ یہ اسٹیٹمنٹ شیئر کی گئی ہے، اس پہ انہوں نے کہا کہ جب تک ایران ہماری شرائط کے اوپر ڈیل نہیں کرے گا، ہماری شرائط نہیں مانے گا، ہم تب تک ہماری امریکی فوج ایران کے خلاف ہتھیار اٹھائے رکھے گی اور امریکی فوج کے جہاز تیار ہیں، اور اگر ایران نے انکار کیا تو ہم اٹیک کر دیں گے. دس از دا مین پوائنٹ. یہ جو امریکہ کرنے جا رہا ہے کہ ہم اٹیک کر دیں گے، کہ ایک طرف تو مذاکرات، کل دیکھیے گا کہ کل مذاکرات جب ہو رہے ہوں گے امریکہ اور اسرائیل ایران کے اوپر حملہ کر دیں گے. میں آپ کو لکھ کر دینے کے لیے تیار ہوں کہ ایک طرف تو مذاکرات ہو رہے ہوں گے، دوسری جانب اٹیکس ہو رہے ہوں گے امریکہ اور اسرائیل کے. تو ایران کو کہا گیا کہ اگر آپ ہماری بات نہیں مانیں گے تو ہم اب آپ کے اوپر فیصلہ کن حملہ کرنے جا رہے ہیں. یہ لمبی جنگ بہت چھڑ گئی ہے، لیکن ایران جو ہے وہ کسی طور پر بھی شرائط ماننے کو تیار نہیں ہے. ایران کی طرف سے صاف صاف انکار کر دیا گیا ہے کہ ہم کسی بھی قسم کی کوئی شرائط جو ہے وہ آپ کی نہیں مانیں گے. اب دوسری جانب پاکستان جو ہے وہ بہت کوشش کر رہا ہے، چائنا بہت کوشش کر رہا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کی اسٹیٹمنٹ ہے کہ چائنا نے بڑا اہم ترین کردار ادا کیا ہے اور پاکستان بھی ڈپلومیٹک چینلز کے ذریعے اسرائیل کے حملوں کو رکوانا چاہتا ہے. تو اس حوالے سے لے کر پاکستان جو ہے اس نے ایک مرتبہ پھر سے ہماری وزارت خارجہ نے پریس ریلیز جاری کیا اور جو اسرائیل نے لبنان پر اٹیک کیے اس کی مذمت کی ہے اور کہا گیا کہ عالمی برادری کو اس پر دیکھنا چاہیے، غور و فکر کرنی چاہیے. تو جو لبنان کے اوپر اٹیک ہوئے ہیں پاکستان نے اس کی مذمت کی. سعودی وزیر خارجہ اور پاکستان کے وزیر خارجہ کی ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے، انہوں نے بھی اس حملے کی مذمت کی ہے اور انہوں نے کہا کہ ہم اسرائیل کے حملوں کو رکوانے کی کوشش کر رہے ہیں. ڈپلومیٹک چینلز کے ذریعے پاکستان جو ہے وہ ان حملوں کو رکوانے کی کوشش کر رہے ہیں. سعودی عرب بھی چاہتا ہے کہ جنگ روکی جائے، لیکن متحدہ عرب امارات، یہ دیگر 2-3 ملک ہیں جو چاہ رہے ہیں کہ جنگ کو طول پکڑایا جائے، جنگ لمبی ہو. لیکن سعودی عرب کوشش کر رہا ہے کہ جنگ کو رکوایا جائے. پاکستان بھی اس حوالے سے کوشش کر رہے ہیں اور پاکستان کے وزیر خارجہ اور جو سعودی کے وزیر خارجہ ہیں ان کا ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے. یہ اسرائیل کے اوپر کہا گیا، اسرائیل کو کہا گیا کہ اب ہم آپ کا ساتھ نہیں دیں گے، ہم آپ کے ساتھ جنگ پر نہیں کریں، نہ ہم مذاکرات کر رہے ہیں نہ ہم آپ کے ساتھ جنگ میں کھڑے ہوئے ہیں. ہم صرف اور صرف اپنا اصولی موقف پر قائم ہیں اور ہم چاہ رہے ہیں کہ جنگ بندی ہو، دنیا میں امن کا پیغام جائے. ہم امریکہ کے ساتھ بھی اس جنگ میں شامل نہیں ہیں. پاکستان نے کسی بھی قسم کا امریکہ کے ساتھ مل کر ایران کو ڈیمیج نہیں کیا اور ایران اسی وجہ سے پاکستان کا شکر گزار ہے. وہاں پر پاکستان زندہ باد کے نعرے لگتے ہیں، وہاں کی عوام اور پاکستان کی عوام کا ایک ایموشنلی اٹیچمنٹ ہے. تو لہٰذا یہ بڑی خطرناک اور خوفناک قسم کی جنگ جو ہے وہ چھڑ گئی ہے. ابنائے حرمز جو ہے وہ کھلی تھی، لیکن ابنائے حرمز کو ایک مرتبہ پھر سے بند کر دیا گیا اور اسی کی جو ہے وہ یہ ایک جنگ تھی کہ امریکہ چاہ رہا تھا کہ وہ یہ مذاکرات کی آڑ میں تیل کی قیمتیں جو ہے وہ نیچے لائی جائیں جو اس اوپر جا رہی ہیں، اور تو ان کے اسٹیٹمنٹ کے بعد تیل کی قیمتیں جو ہے وہ نیچے بھی گری اور بے حد گری. تو اب خبر آ رہی ہے کہ ابنائے حرمز میں بارودی سرنگیں بچھائی گئی ہیں اور اس سے محفوظ رہنے کے لیے ایران نے متبادل بحری راستہ جو ہے اس کا نقشہ جاری کر دیا ہے. ایرانی میڈیا کی رپورٹس کے مطابق جو نقشہ جاری ہوا ہے اس میں بتایا گیا ہے کہ جہاز اس علاقے سے باحفاظت گزارے جہاں پر جو ہے وہ یہ بارودی سرنگ نہیں بچھائی گئی ہے. اس کے علاوہ جو مقبوضہ کشمیر کے وزیر اعلیٰ ہیں جہاں پر انڈیا کا قبضہ ہے، انہوں نے کہا کہ ماننا ہوگا کہ پاکستان نے وہ کیا جو باقی نہیں کر سکے. یعنی کہ اب تو کشمیر ظاہر ہے کشمیر کا اور ہمارا چولی دامن کا ساتھ ہے. مقبوضہ کشمیر کے اوپر کی جو وزیر اعلیٰ ہے انہوں نے کہا کہ پاکستان نے جو کر دیا وہ ہمیں ماننا ہوگا وہ کوئی اور ملک نہیں کر سکا. دیکھیں ایران جو ہے اس کے انڈیا کے ساتھ بھی تعلقات ہیں، انڈیا بھی ایران سے تیل لیتا رہا ہے، اس کے امریکہ کے ساتھ تعلقات ہیں، اس کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات ہیں، لیکن ایران نے انڈیا کی بات نہیں مانی. انڈیا جو ہے وہ اس مذاکرات میں لیڈنگ رول پلے نہیں کر رہا، اس کی تو یہاں پر ویلیو تک نہیں ہے، پاکستان کر رہے ہیں. دس از دا مین پوائنٹ کہ پاکستان جو ہے اس سینٹر آف گریوٹی ہے، دنیا کے فیصلے اسلام آباد کے اندر ہو رہے ہیں اور انڈیا اس مکمل طور پر آئسولیٹ ہو کر رہ گیا. اس کے علاوہ جناب جو برطانوی وزیر اعظم ہیں انہوں نے کہا کہ ایران جنگ ہماری نہیں تھی اور برطانیہ نے بھی امریکہ کے ساتھ کھڑے ہونے سے انکار کر دیا ہے. نیٹو کی فورسز جو ہیں وہ پیچھے ہٹ گئی ہیں، وہ امریکہ کے ساتھ کھڑے ہونے کو تیار جو ہیں وہ نہیں ہے. یعنی کہ اتنی انپروفیشنل بیہیویئر تھا امریکہ کا، ڈونلڈ ٹرمپ کا، کہ ایک طرف تو مذاکرات کی بات کر رہے ہیں، دوسری جانب وہ مذاکرات جو ہیں وہ اس کے اوپر سبوتاج کرنے کے لیے اس پر اٹیک کرتے ہیں. یعنی کہ ڈونلڈ ٹرمپ اس بری طرح سے پھنس گئے ہیں، وہ اسرائیل کی جنگ لڑ رہے ہیں، وہ اپنی عوام ان کے خلاف کھڑی ہو گئی ہے اور وہ صرف اسرائیل کو خوش کرنے کے لیے ایران پر حملہ کر رہے ہیں. تو اب جو اگلے 24 گھنٹے وہ بہت کریٹیکل اور بہت اہم ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل کا اپنی لازمی طور پر خیال رکھنے لانے کے بعد پاکستان زندہ باد.